بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل بیوٹی ورلڈ. ویورز کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے کہ آپ لوگ خیر خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے. تو آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے میں لے کر آئی ہوں بہت اسٹائلش لیٹسٹ اور بہت ہی بیوٹیفل کڈس فراک ڈیزائن. کڈس کے لیے ٹاپ اینڈ فراک سے ڈیزائن ہے، اور تمام ہی ایسے ڈیزائن ہیں کہ جنہیں اسٹچ کیا جا سکتا ہے لیسز کی مدد سے، فیبرک کی مدد سے، ٹو کلر فیبرک میں، سنگل کلر میں. ہر طرح کے جو کاٹن فراکس کے ڈیزائن اور ٹاپ کے ڈیزائن ہیں میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آئی ہوں. آج کی ویڈیو میں 40 ڈیزائن ہیں آپ لوگوں کے لیے، اور کچھ فلورل پرنٹ میں ہیں، پرنٹڈ ہیں اور پلین میں بھی ہیں. تو ڈفرینٹ ڈفرینٹ سے اسٹائل ہیں، اور اگر آپ غور سے دیکھیں تو موسٹلی ایسے ہیں جن پر پیچ ورک ہوا ہوا ہے، مطلب کہ فیبرک کی مدد سے ہی چھوٹی چھوٹی سی ڈیزائننگ کی ہوئی ہے، جیسے کہ بو بنا دی ہے اور کچھ ڈریسز میں فلاور بنا دیے ہیں. اور آپ دیکھیں گے تو آپ کو انشاءاللہ بہت مزہ آئے گا. تو اس میں ڈوری پائپنگ کے ساتھ بھی ڈیزائن ہیں، بٹنس کے ساتھ بھی ہیں، اوپن بھی ہیں، اور رفل کے ساتھ ہیں، رفل ڈیزائننگ کے ساتھ ہیں. ہر طرح کے سمپل اور بیوٹیفل جو ڈیزائن ہیں میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آئی ہوں. تو اس میں کچھ ڈریسز ایسے ہیں جن میں لیسز لگائی ہوئی ہیں، ہلکی ہلکی سی باریک لیسز جو کہ بچوں کے فراکس پر لگی ہوئی اچھی لگتی ہیں. یہ دیکھیں ویورز، کوٹی اسٹائل میں انہوں نے فیبرک اٹیچ کیا ہوا ہے، اور اگر آپ لوگ چاہیں تو آپ لوگ بھی اس طرح سے کر سکتے ہیں. تو آپ لوگ جیسا کہ جانتے ہیں کہ سمر سیزن آنے ہی والا ہے اور ونٹر آلموسٹ اینڈ ہے، تو یہ اس طرح کے ڈریسز ہیں کہ ابھی بھی آپ لوگ فی الحال بنائیں گی تو آپ لانگ شرٹ جو ہوتی ہے، لانگ سلیو شرٹ، اس کے ساتھ آپ اس سیزن میں پہنا سکتے ہیں، اور سمر سیزن میں آپ لوگ وداؤٹ شرٹ پہنا سکتے ہیں اسی طریقے سے سلیو لیس. تو امید ہے آپ لوگوں کو یہ ویڈیو ہماری پسند آئے گی. یہ دیکھیں ویورز، پیچ ورک اس طریقے سے کیا جاتا ہے، اور اگر چاہیں تو آپ جیسے پیکو والی جو مشین ہوتی ہے اس کے تھرو آپ لوگ اس کو جو ہے آؤٹ لائن کروا سکتے ہیں. تو اس طریقے سے آپ کا پیچ ورک بالکل فکس ہو جاتا ہے، آپ کسی بھی شیپ میں بنا سکتے ہیں، کسی بھی طریقے سے لگا سکتے ہیں. اور یہ دیکھیں ویورز، پلین کے ساتھ جو ہے انہوں نے پرنٹ فیبرک کی ڈیزائننگ کی ہوئی ہے، اور آپ لوگ بھی اس طرح سے کر سکتے ہیں. امید ہے جو ہماری پیاری بہنیں فراک اسٹچ کرتی ہیں اور بچوں کے لیے آئیڈیاز ڈھونڈتی ہیں، ان کو ہماری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئے گی. سو ویورز، آپ لوگ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے، اور اگر آپ کو اچھی لگی تو پلیز اسے لائک بھی ضرور کیجیے گا. اور ان شاء اللہ تعالیٰ میں آپ لوگوں کے لیے اسی طرح سے بہت اچھی اچھی ویڈیوز لے کر آتی رہوں گی. آپ لوگوں نے ہمیں اسی طریقے سے سپورٹ کرنا ہے اور ہمارا ساتھ دینا ہے. اگر آپ کو ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو آپ لوگ اپریشیٹ کیا کیجیے، اور اپنی فیملی فرینڈ کے ساتھ بھی شیئر کیجیے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ دیکھ سکیں. اور اگر آپ لوگ کچھ اور بھی دیکھنا چاہتے ہیں ہمارے چینل پر مزید، تو آپ لوگ ہمیں کمنٹ میں بتا سکتے ہیں. یہ دیکھیں ویورز، اس کے دامن کا سٹائل کتنا خوبصورت ہے، سمپل فراک ہے اور بہت پیارا سا اس کا سٹائل ہے. تو ویورز، آپ لوگوں کے لیے میری طرف سے بہت ساری دعائیں. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ خوش رکھے اور ہنستا مسکراتا رکھے. تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ، ٹیک کیئر.